نبينا مولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. رات بھی ٹھنڈی ہے، موسم بھی جمع ہے، اور سب سامنے بیٹھے وہ بھی جمع ہے، اور عاشق رسول ہے، اور اس رات کو نسبت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، تو اس لیے ہم کہتے ہیں رات بن مدینے کی دیتے میں خار کو پینے کی
ذكره